अस्सलाम वालेकुम। दुनियावी लॉ के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। आज सदर आरिफ अलवी साहब का एक ट्वीट सामने आया जिसके बाद एक भौचाल आ गया। पीटीआई के हलके उन्हें बहुत सराह रहे हैं, जबकि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और दीगर जमातें, हत्ता के निगरान हुकूमत भी उनको हदफ़े तनकीद बना रही है। उनसे इस्तीफ़े का मुतालबा किया जा रहा है। इसकी वजह क्या है, मैं ट्वीट के मंदरजात आपके सामने रखता हूँ। मैं अल्लाह को गवाह बनाकर कहता हूँ कि मैंने ऑफिशियल सीक्रेट तरमीमी बिल 2023 और पाकिस्तान आर्मी तरमीमी बिल 2023 पर दस्तखत नहीं किए, क्योंकि मैं इन क़वानीन से मुत्तफ़िक नहीं था। मैंने अपने अमले से कहा कि वो बग़ैर दस्तखत शुदा बिलों को मुकर्रर वक्त के अंदर वापस कर दें ताकि उन्हें गैर मुअस्सर बनाया जा सके। मैंने उनसे कई बार तस्दीक की कि आया वो वापस जा चुके हैं या नहीं, और मुझे यकीन दिलाया गया कि वो जा चुके हैं। ताहम मुझे आज पता चला कि मेरा अमला मेरी मर्ज़ी और हुक्म के ख़िलाफ़ गया। अल्लाह सब जानता है, वो इंशाल्लाह माफ़ कर देगा, लेकिन मैं उन लोगों से माफ़ी मांगता हूँ जो इससे मुतासर होंगे। सदर मुमलिकत के ट्वीट के बाद जो मिला जुला रद्द अमल आ रहा है, उनके ऊपर बहुत तनकीद भी हो रही है और उनको बहुत सराहा भी जा रहा है। वज़ारत कानून इंसाफ़ ने कहा है कि सदर मुमलिकत का इक़दाम आइन की रूह के मुनाफी है। सदर पाकिस्तान के पास बिल वापस करने का तरीका था तो अपने मुशाहदात के साथ वापस कर सकते थे। सदर ने जैसे माजी करीब में बिल वापस भिजवाए, वैसे ही ये बिल भी वापस भिजवा सकते थे। सदर बिल वापस करने से मुतल्लिक़ प्रेस रिलीज़ भी जारी कर सकते थे। तशवीशनाक बात यह है कि सदर ने अपने ही ओहदेदारों को बदनाम करने का इंतखाब किया। सदर को अपने अमाल की ज़िम्मेदारी खुद लेना चाहिए थी। अब ये सिचुएशन है कि आइनी क्राइसिस आ चुका है और इसके अंदर जो आर्टिकल 75 है वो बहुत वाज़ेह है। उसके अंदर लिखा हुआ है कि अगर सदर के पास कोई बिल आएगा जो कौमी असम्बली से पहले पास होगा, सेनेट से पास होगा और वो सदर के पास आएगा, तो सदर को दो काम करने होंगे वो उनके ऊपर बाइंडिंग है। वर्ड यूज़ हुआ है शेल, वहाँ पे मे भी यूज़ नहीं हुआ, वहाँ पे लफ्ज़ शेल यूज़ हुआ, यानी कि उनको इन दोनों में से एक काम करना ही करना है। उसके अलावा उनके पास तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है। उन्होंने सदर साहब ने उस बिल को मंजूर करना है 10 दिन के अंदर, और अगर वो मंजूर नहीं करते तो वो एतराज़ लगा के या बग़ैर एतराज़ लगाए भी मगर रिटन में वो पार्लियामेंट को वापस भेजेंगे और वो कहेंगे कि इस बिल के अंदर ये इश्यूज़ हैं या मैं इससे मुत्तफ़िक नहीं हूँ, इसको दोबारा कंसिडर किया जाए। उसके बाद पार्लियामेंट का इख्तियार ये है कि जॉइंट सेशन बुलाया जाएगा कौमी असम्बली का और सेनेट का, उसके अंदर इसको पास किया जाएगा और दोबारा सदर साहब को भेजा जाएगा। भले अमेंडमेंट के साथ किया जाए या बिल्कुल एज इट इज़ उसको पास कर दे जॉइंट सेशन, तो सदर साहब के पास जब जाएगा तो सदर साहब उसको 10 दिन तक फिर उसके ऊपर साइन कर सकते हैं। अगर वो साइन नहीं करेंगे तो 10 दिन के बाद वो बिल कानून बन जाएगा, ऑटोमेटिक कानून बन जाएगा। उसके लिए सदर साहब की लाजम नहीं है कि वो साइन करें। अब सवाल ये पैदा होता है कि सदर साहब ने जो तीसरा रास्ता इख्तियार किया है कि उन्होंने पहले 10 दिन के अंदर उस बिल को मंजूर नहीं किया, उसको साइन नहीं किया और उसको पार्लियामेंट को भी वापस नहीं भेजा। सदर का ये इख्तियार नहीं है, सदर ख़ुद से ये नहीं कर सकते। अगर सदर के अमले ने इसके अंदर कुछ गलती की है, जैसे कि सदर साहब अपने ट्वीट के अंदर कह रहे हैं कि मैंने अपने अमले को कहा कि इसको वापस भेज दें ताकि वो गैर मुअस्सर हो जाए। गैर मुअस्सर तो हो ही नहीं सकता, गैर मुअस्सर तो किया ही नहीं जा सकता। सदर साहब के पास कोई इख्तियार नहीं है। उसके बाद दोबारा पार्लियामेंट का काम शुरू होता है, जॉइंट सेशन होता है और उसके अंदर दोबारा सदर साहब को भेजा जाता है। और अगर अमले ने कुछ गलत किया है और उन्होंने सदर साहब के अहकामात नहीं माने तो ये ज़्यादा घिनौना फेल है, ये ज़्यादा बुरा अमल है। इससे पाकिस्तान की जग इंसाई होगी। सदर का ओहदा कोई छोटा ओहदा नहीं होता। पाकिस्तान में प्रोटोकॉल के हिसाब से सबसे बड़ा ओहदा है। इख्तियारात के हिसाब से अगर बड़ा हो ना हो वो तो ज़ाहिर है प्राइम मिनिस्टर होता है, मगर जो प्रोटोकॉल है उसके हिसाब से प्रेसिडेंट जो होता है मुमलिकत का जो सरबराह होता है, अगर उसके साथ धोखाधड़ी हो सकती है और या उसके गलत साइंस हो सकते हैं तो ये बिल्कुल पाकिस्तान की स्टेट के लिए अच्छा नहीं है। ये बहुत जग इंसाई की बात है। इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इसकी जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए और उसके बाद जो ज़िम्मेदारान हैं उसको जो है ना कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए। मगर अब आइनी बात यह है कि चूँकि ये 10 दिनों के अंदर नहीं हुआ और सदर साहब ने वापस नहीं भेजा तो ये अब कानून तो बन गया है, क्योंकि ये शल लिखा हुआ है। उनके ऊपर बाइंडिंग थी, वो दोनों में से एक सूरत लेनी चाहिए थी। उन्होंने दोनों में से एक सूरत अडॉप्ट नहीं की तो वो अब ये कानून तो बन गया है। सदर साहब के पास जो आर्मी एक्ट है उसका मसवदा जो आया 2 अगस्त को आया है। जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का मसवदा आया वो 8 अगस्त को आया है। 9 अगस्त को सदर साहब ने 13 बिल एतराज़ लगा के वापस भेजे हैं, तो उस वक्त भी वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वाला जो है वो वापस भेज सकते थे, आर्मी एक्ट वाला भी वापस भेज सकते थे, मगर नहीं भेजा।
اور وہ 9 اگست کو انہوں نے بھیجے ہیں. 10 اگست کے اخبارات کے اندر پوری ڈیٹیل آئی ہوئی ہے کہ کون کون سے قانون واپس آ گئے ہیں. مگر صدر صاحب نے کیا اخبار نہیں دیکھا؟ کیا صدر صاحب ٹی وی نہیں دیکھتے؟ کیا صدر صاحب کو انفارمیشن جانے کا پھر ذریعہ کیا ہے؟ کیونکہ صدر صاحب تو ان کو تو ہر چیز کا علم ہونا چاہیے کہ جو قانون واپس گئے ہیں. اور وہ کہہ رہے ہیں میں نے بار بار ان سے پوچھا ہے. اگر انہوں نے بار بار پوچھا ہے تو 9 تاریخ کو انہوں نے 13 بل جو ہے نا واپس بھیجے ہیں, تو 9 تاریخ سے لے کے 20 تاریخ کی دوپہر تک ان کو پھر کیسے پتہ چلا؟ اتنے دن وہ خاموشی کیوں رہے؟ اور یہ جب خبریں چل گئیں کہ صدر صاحب نے 19 اگست کو یہ سائن کر دیا یا یہ قانون نافذ العمل ہو گیا اور قانون بن گیا, اور اس کے بعد اصل میں یہ صدر صاحب کو بھی کیوں خیال آیا؟ شاید صدر صاحب کو خیال نہ آتا. اسی دن جو ہے عمران خان صاحب کی اس ایک مقدمے کے اندر گرفتاری ہوئی ہے, جو سائفر گم ہوا تھا اس کے اندر ان کی گرفتاری ڈالی گئی ہے. جو پی ٹی آئی کے جو وائس چیئرمین ہے شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا ہے, اسد عمر کو گرفتار کیا گیا ہے, اعظم خان صاحب کا بیان ریکارڈ کیا گیا, اور اس کے بعد صدر صاحب پہ اتنی شدید تنقید ہوئی ہے ٹویٹر کے اوپر, تو انہیں لگا کہ شاید یہ میری وجہ سے ہو رہی ہے. صدر صاحب کو یہ حوصلہ رکھنا چاہیے, صدر صاحب کو یہ دیکھنا چاہیے کہ جو ترامیم ہوئی ہیں وہ ان ترامیم کے تحت تو ایف آئی آر ہی درج نہیں ہوئی ہے. ایف آئی آر درج ہو رہی ہے 15 تاریخ کو, قانون بن رہا ہے 19 تاریخ کو. اگر آپ کے پاس 8 تاریخ کو آیا ہے, آپ کو ریسیو ہوا ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت, تو وہ 19 تاریخ کو قانون بنا ہے, تو 15 تاریخ کو ایف آئی آر ہو رہی ہے, تو وہ تو پرانے قانون کے اوپر ہے جو تو پچھلے 100 سال سے آلریڈی قانون ہے اس کے تحت ہو رہی ہے. تو اس کی جو سیکشن 5 ہے, سیکشن 9 ہے, اور جو پی پی سی کی شک ہے 34, یہ اس کے تحت ہوئی ہے, اور یہ بڑی خطرناک ہے. اور اگر یہ چیزیں الزامات ثابت ہو جاتے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر, تو پھر ان کو 14 سال تک سزا ہو سکتی ہے. 10 سال بھی ہو سکتی ہے, 5 سال بھی ہو سکتی ہے, مگر 14 سال تک ہو سکتی ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی اتنی ہی سزا ہو سکتی ہے. اعظم خان صاحب اور جو اسد عمر صاحب ہے ان کا کیا بنتا ہے وہ بات کی دیکھی جائے گی. ایف آئی آر کا متن بہت بھیانک ہے, وہ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے سائفر پہ موجود اطلاعات غیر مجاز افراد تک پہنچائی, حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا. سابق وزیر اعظم اور سابق وزیر خارجہ نے مذموم مقاصد اور ذاتی فائدے کے لیے حقائق کو مسخ کیا. دونوں نے ریاست کے مفادات کو خطرے میں ڈالا. مذموم مقاصد کی تکمیل کے لیے سائفر کے مندرجات کا غلط استعمال کی سازش کی گئی. 28 مارچ کو بنی گالا, 28 مارچ 2022 کی بات ہو رہی ہے, کو بنی گالا اجلاس میں سائفر کے مندرجات کے غلط استعمال کرنے کی سازش کی گئی. سابق وزیر اعظم نے اعظم خان کو سائفر پیغام کے مندرجات میں ہیر پھیر کرنے کا کہا. آپ کو یاد ہوگا کہ اس کی ایک آڈیو بھی جو لیک ہوئی تھی, اور اس کے اندر یہی اسی طرح کی بات ہو رہی تھی دونوں کے درمیان, عمران خان صاحب اور اعظم خان صاحب کے درمیان. عمران خان نے سائفر ٹیلی گرام بدنیتی کے تحت اپنے پاس رکھا اور وزارت خارجہ واپس نہیں بھیجا. سائفر ٹیلی گرام اب بھی سابق وزیر اعظم کے قبضے میں ہے, مگر وہ تو کہتے ہیں جناب میرے سے وہ گم ہو گیا ہے. انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام کے اندر کہا ہے کہ وہ گم ہو گیا سائفر ٹیلی گرام, اور یہ اگر گم ہو گیا ہے تو یہ بہت زیادہ خطرناک بات ہے. آپ کو پتہ ہے امریکہ کی ایک ویب سائٹ ہے, اس نے اس کے مندرجات بھی چھاپے ہیں, اور اگر وہ دونوں سیم ہیں تو یہ بہت خطرے کی بات ہے. سائفر ٹیلی گرام غیر قانونی قبضے میں رکھنے سے پورا سائفر سیکورٹی سسٹم خطرے سے دوچار ہو گیا ہے. ملزمان کے ان اقدامات سے غیر ملکی قوتوں کو بالواسطہ اور بلا واسطہ فائدہ پہنچا. ملزمان کے ان اقدامات سے ریاست پاکستان کو نقصان پہنچا ہے. سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے کردار کے تعین کے لیے تحقیقات کی جا رہی ہیں. سابق وزیر اسد عمر اور دوسرے ساتھیوں کے کردار کا تعین بھی تحقیقات کے دوران کیا جائے گا. اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس کا مطلب ہے پھر مزید کچھ لوگ بھی ہیں جن کو انویسٹیگیٹ کیا جائے گا, اور وہ جب اس ایف آئی آر کے اندر آئیں گے تو یہ بہت خطرناک ہے. آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اگر پرانا قانون بھی ہے تو اس کے تحت بھی اگر یہ ان کو ٹرائی کیا جاتا ہے, اور نئے قانون کے تحت نہیں ٹرائی کیا جاتا, نئے قانون میں ویسا زیادہ واضح کر دیا ہے, اور اگر اس کو نئے قانون کے تحت بھی اس کے اوپر امپلیمنٹ ہوا اور شاید کہیں پہ لکھا ہوا کہ یہ کب سے لاگو ہوگا, تو پھر یہ صورتحال ان کے لیے مزید خطرناک ہو جائے گی, مزید بھیانک ہو جائے گی, اور کچھ دنوں کے اندر اس کو یہ جو مقدمہ ہے یہ کنکلوڈ ہوگا, اور پھر بہت اس کے اندر عمران خان صاحب کو 14 سال تک کی سزا ہو سکتی ہے. اب جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی جو سیکشن 5 ہے وہ کہتا کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دوں. آپ کوئی بھی جو آپ کے پاس خفیہ دستاویز ہے یا معلومات ہے, آپ خفیہ معلومات کسی کو بتا نہیں سکتے, کیونکہ پرائم منسٹر نے حلف لیا ہوتا ہے کہ ملکی راز اس نے اپنے سینے کے اندر رکھنے, اس نے کسی کو نہیں بتانا. متعلقہ دستاویزات اپنے پاس نہیں رکھ سکتے اور اپنی سیاست کے اس لیے استعمال نہیں کر سکتے جس سے مملکت کو کوئی نقصان پہنچے. اس کی جو یہ تو کلاز جو ہے یہ لگی ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ, یہ تو لگی ہے عمران خان صاحب کے لیے. شاید اس کے اندر جو ہے نا شاہ محمود قریشی صاحب نہ آئیں, مگر شاہ محمود قریشی صاحب کے لیے سیکشن 9 لگا ہے. سیکشن 9 کہتا ہے اگر کوئی شخص کسی کو اس قانون کے خلاف جرم کرنے
پر اکسائے گا یا مدد کرتا ہے تو اس کو بھی وہی سزا ملے گی جو جرم کرنے والے کو دی جائے گی. یعنی کہ یہ جو ان کو ہیلپ کی ہے یا اعظم خان صاحب نے کی ہے یا شاہ محمود قریشی صاحب نے کی ہے تو ان کے اوپر بھی یہ لگ سکتی ہے. اور پی پی سی کی جو سیکشن ہے وہ 34 ہے، اس کے اندر بھی اسی طرح کا ہے کہ کوئی جرم ہوگا کامن انٹینشنز کے ساتھ مل کے لوگ کریں گے تو وہ بھی ملتا جلتا سیکشن 9 کے جیسا ہی ہے. تو اب یہ بڑی سچویشن جو ہے نا بہت گمبھیر ہو چکی ہے، خطرناک ہو چکی ہے. سائفر کے معاملے کے اوپر جو عمران خان صاحب متعدد بار کہہ چکے ہیں کہ وہ ان کے پاس ہے، وہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے اس کو جو ہے نا مختلف لوگوں کو دکھایا. یہ صرف انہوں نے دکھایا نہیں، انہوں نے پارلیمنٹ کو بھیج دیا، پارلیمنٹ نے آگے جو ہمارے چیف جسٹس صاحب ہیں ان کو بھیج دیا. یہ بہت ساری بریچز ہوئی ہیں اور اس کے بعد سب سے خطرناک عمل یہ ہوا ہے کہ یہ امریکہ کی ایک ویب سائٹ نے چھاپ دیا ہے. اگر یہ عمران خان صاحب والا جو سائفر ہے اسی کی کاپی ان کے ہاتھ لگی ہے تو یہ بہت خطرناک ہوگا. اگر یہ جرم ثابت ہو جاتا ہے تو عمران خان صاحب کے لیے بہت زیادہ خطرات بڑھ جائیں گے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.